السلام علیکم، گڈ مارننگ. آج صبح صبح بلکہ دن کا ہی ٹائم ہو گیا، لیکن اس سائڈ سے ایسے لگ رہا ہے جیسے نا موسم خراب ہونے جا رہا ہے. ہو سکتا ہے آندھی آ جائے، کیونکہ ہوا ویسے بھی کافی تیز چل رہی ہے. آندھی کا چانس لگ رہا ہے. ادھر لوسن آن لوڈ ہو رہا ہے جی. بٹ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں جناب، ان سے پوچھتے ہیں کہ انڈے کتنے آئے، مچھلیاں کوئی دوبارہ تو نہیں مری ہیں؟ اور جو کل مری تھی انہیں کہا تھا کہ ان کو قیمہ بنا کے گنڈا پیاز تھوم لون مرچیں ڈال کے تو ہنڈیا بنا لیں، بطخوں کو کھلا دیں، کچی کھلانے تھے نا، مسئلہ آ سکتا ہے. ہاں جی، چوچے پورے ہیں جی. مکھیاں مکھیاں کھا رہے ہیں کوئی؟ ایسا پڑھتے بھی ہیں راشن بڑا کھانے، جس طرح پتری کٹری وہ جی دو تین گھنٹے کرا گے مکھیاں یہ بڑی کھاتے ہیں پکڑ کے، اسی طرح ہی سروائیو کر جاتے ہیں بچپن میں. آج کتنے انڈے آئے جی؟ پانچ. چلو بڑے نہ کھائیے تو مکدے ہی. فالتو کل والی مچھلیاں کا کی بنایا جی؟ مچھیاں مچھیاں بنا چڑیا میں صبح جا کے ویکیا دیگڑا اسی طرح پے چولہے پے پک گیا. ہاں جی میں پکا پکوک تریا تھوڑا جا پا دینا تھی کہتے سو تو شام صرف پانا گرم ہوتا ہے، گرم کوئی ٹھنڈا کچھ بھی ہوتا. میں صرف ایس پی سی کہہ رہا سی کہ زیادہ نہ پی جائے دیہڑی، کوکو بڑی ہے نا. ہاں جی تھوڑا جہا پا لو. اگر میں اٹھتے کا کھانا پونا کھا کے تو مسا انہوں نے کھانا بھی نہیں کھاندے ہیں، گرمی ہے تو پچھلے ٹائم پا کے جاؤں گا. بس ٹھیک پچھلے ٹائم پا لینا، کو کل پا لینا صبح شامی پا لینا، اس طرح کر کے ٹھیک ہے. پا آج تو جناب انہوں نے ادھر انٹرنس پہ چونا ڈال دیا ہے اور پنکھے آج چلا دیے ہیں کیونکہ گرمی اب جو ہے نا وہ زیادہ ہو گئی ہے. لوسن لوسن کیسے ہیں؟ خرگوش جناب، خرگوشوں کے بچے، کیونکہ اب گرمیوں میں ہم بریڈ ان سے لے رہے ہیں تو کچھ دیکھیں ان کے پروٹوکول بڑے کرنے پڑتے ہیں. اب کافی سارے نا خرگوشیوں نے بچے دیے ہوئے ہیں، اب پچھلے دو دن میں کتنے، آٹھ یا دس، نو بچے ایکسپائر ہوئے ہیں. وجہ کیا بنی؟ وجہ یہ بنی کہ گرمی ایک دم تیز ہو گئی ہے پچھلے دو دنوں میں، مچھلیاں بھی گرمی کی وجہ سے مر گئیں. تو یہ مادہ جب یہ بناتی ہے نا گھونسلہ اپنا، تو اس میں اپنے بال رکھتی ہے بہت زیادہ، اور بال بڑے گرم ہوتے ہیں تو اس کی وجہ سے نا ہیٹ کی وجہ سے بچے مر گئے نو. اب ہم نے کیا کیا کہ یہ دیکھیں جیسے یہ ہے نا، یہ اس میں سے نا نکال دیے ہیں بال سارے. اب یہ جو بچے ہیں نا سامنے نظر آ رہے ہیں، سارے پنجروں میں جو بچے ہیں نا وہ اب بالوں کے بغیر ہو گئے ہیں. تو اس لیے نا اب امید ہے کہ یہ سروائیو کر جائیں گے، ورنہ بالوں
ہیٹ کی وجہ سے یہ مرنا شروع ہو گئے تھے. اب بال سارے ہم نے ہٹا دیے, بچوں کا وہ ہوا لگ رہی ہے کافی حد تک. بطخ کو چیک کرتے ہیں جی, کیا صورت حال ہے اس کی. کتے تو جناب گھوڑے بیچ کے سوئے ہوئے. اے کدھر گئے بچے, یہ ادھر ہی کھڑے غصہ کیے جا رہی ہے, بچے کہیں گم ہو گئے. چل ٹھیک ہے, باہر نکال لے بچے, جو ایک دو انڈے میں ہو رہے ہیں نا نکال لے بچے. اس کے پتہ نہیں ہے بھائی نکلے نا کہ نہیں نکلے, چیک کرتے ہیں. یہ مارنے بھی آتی ہے دیکھیں, یہ دیکھیں انڈے تو غائب ہو گئے. یا تو کچھ بلی بلی انڈے لے گیا یا بچے نکل گئے. تو اب ادھر اس نے بیٹھ کے کیا کرنا ہے, بچے تو اس کے ادھر ہے ہی کو نہیں. اے نہ ادھر کو انڈا ہے نہ بچہ ہے, اب تو نے کیا کرنا ہے یہاں پہ بیٹھ کے. یہ انڈا بڑا ہوا ہے, یہ دیکھیں, مجھے لگتا ہے اس میں سے بچے کو نہیں نکلنے. یہ انڈا ایک پڑا ہوا ہے, میرا دل تھا اس کو نہیں دیکھنا پھر گھونسلہ بنانے کی کوشش کر رہی. یہ انڈا اس نے پہچان لیا, میرا دل ہے اس کو نا اب ادھر لے جائیں دوسری بدھوں کے ساتھ, اور اس کے بچے بچوں کا پنجرا بھی شاید ادھر ہی رکھ دیں. یہ دیکھیں اب اس انڈے کے اوپر بیٹھ گئی ہے, بچہ شاید نکل گیا ہے. شیخ صاحب کیا کر رہے ہو؟ شیخ صاحب جناب ایئر کولر لگانے آئے ہیں خرگوشوں کے حصے میں, گرمی ہے اس وجہ سے بھی نا خرگوش بھی پریشان ہے, بچوں کے مسئلے بھی اسی لیے آ رہے ہیں. شیخ صاحب جی تسی خرگوش ہوں دے. جی ہاں, تو میں بھی کسی پنجرے چ نہ جا کسی دے پیٹ وچ نہ, تسی پیٹ وچ ہوندے نا پنجرے, تسی کھوڈی چ ہوندے تے تسی 14 بچے دیتے ہوندے. اوئے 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 تھوڑے نپل صرف نو ہوں خرگوشاں دے جڑے دودھ پیانے نپل ہوندے نا وہ عام طور تے 7-8-9 کاٹن دے نہیں ہوندے, اگر بچے زیادہ ہو جان نو نپل ہوندے نا بچے دے 11 تے تسی دو نپل اپنے پھر جڑے وہ بھی نال پا لینے, جے بچے ہوندے 12 ایک نوں نال فیڈر تے پھلا دینا. جنتر کو بھی پانی لگایا جا رہا ہے جی, تقریباً آدھا پانی لگ چکا ہے. دیکھیں وہ بندہ بیٹھا ہوا ہے, آدھا پانی لگ چکا ہے اور آدھا رہ گیا. موسم کو دیکھ کے ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے آندھی آ رہی ہے, ہو سکتا ہے کہ بادل بارش کا بھی کوئی سلسلہ بن ہی جائے, ورنہ تو یہ ٹیوب ویل ہمارا اتنا ہیوی نہیں ہے, پانی کم ہے اور زمین زیادہ ہے, یہ تو لگاتے رہیں گے لگاتے رہیں گے پھر ہی کام چلنا ہے. دونوں لینیوں کا نا پیٹرن ملتا جلتا ہے, ایسے لگتا ہے جیسے پہنے.
بٹ صاحب جناب ادھر جا رہی ہیں پھلانگ کے بطخ کے لیے خوراک لے کے جا رہے ہیں، آگے ادھر کتے ہیں ادھر سے جا نہیں سکتے۔ بکریوں کے سلسلے میں آج چوتھی ویڈیو بھی بنا لی، گرمی ہو گئی ہے، پنکھوں کے بغیر رہنا مشکل ہو رہا ہے۔ اس قدر یہ ایکٹیو ہیں، اب ہم نے انہیں گندم بھی رکھ دیا ہے نا، چھوٹے بچے گندم کا دانہ کھا لیتے ہیں تو وہ گندم کھاتے ہیں، پانی پیتے ہیں، وہ جو تو پڑے ہیں وہ مکھیاں پکڑ کے کھائی جا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں نا چھوٹے جو دو براؤن ہیں نا، یہ تو اتنی مکھیاں کھاتے ہیں، بڑے یہ دونوں تیز ہیں۔ یہ دوسرے ہیں نا، یہ جو یلو ہیں، یہ بھی بس کل پرسوں تک انہوں نے بھی مکھیاں شروع کر دینی ہیں پکڑنی۔ شعیب صاحب کہہ رہے ہیں جی اگلے ماہ کی 13 تاریخ کو سب سے جو بڑا بچہ پیدا ہوا نا فارم پہ اس کو 3 ماہ ہو جائیں گے، اور اس ماہ کی 27 تاریخ کو جو سب سے چھوٹا بچہ پیدا ہوا ہے، نہیں سب سے بڑے کو 27 کو ہو جائیں گے، سب سے بڑا جو ہے وہ 27 کو ہو جائے گا 3 ماہ کا، جو سب سے چھوٹا ہے وہ 13 تاریخ کو، 13 تاریخ اگلے ماہ۔ اب ہم نے دودھ چھڑوانا ہے 3 ماہ کی ایج میں، اس میں شعیب میرے حساب سے نا فارمولا یہ لگاتے ہیں کہ 27 اور 13 تقریباً 20 دن بنتے ہیں، نہیں 16 دن، 16 کا آپ سینٹر کر لیں، 8 2 بٹ 16، 6-7 تاریخ کو نا ہم ویننگ کر دیں سب کی، اور یکم سے دودھ کم کرنا شروع کر دیں، ہفتہ لگا کے دودھ چھڑوا دیں۔ ٹھیک، ڈی ورمنگ ان کی 2 بار ہو چکی ہے، مطلب یہ کیونکہ 2 ماہ کے ہو گئے ہیں تو اس لیے 2 بار ان کی ڈورمنگ ہو چکی ہے۔ اب جو ہم نے پروٹوکول ادھر رکھا ہوا ہے نا وہ یہ ہے کہ 4 ماہ کی عمر تک تو ہر ماہ ہم نے ان کی ڈورمنگ کرنی ہے، تو اس کے بعد پھر ہر 4 ماہ بعد جو نر ہوتے ہیں یا مادہ جب تک وہ کراسنگ میں نہیں آتی، جب مادہ کراسنگ میں آ جاتی ہے تو اس کا بھی پروٹوکول تبدیل ہو جاتا ہے، وہ یہ ہے کہ کراسنگ سے 1 ماہ پہلے ڈورمنگ ہو جاتی ہے اور بچے دینے کے 1 ماہ بعد ڈی ورمنگ ہو جاتی ہے نا، یعنی کہ موٹا موٹا آپ یہ کہہ لیں کہ سال میں 2 بار تقریباً۔ آپ جناب ادھر سے نکالنی ہے گاڑی اس جگہ سے، امید تو ہے کہ نکل جائے گی، کیونکہ انہوں نے یہ گاڑی غلط کھڑی کروا دی ہے نا، یہ سائڈ پہ کرواتے نا تو پھر راستہ بلاک نہیں ہونا، بلا لو سریے بھی اٹھا رہے ہیں یار۔ شیخ صاحب جناب ایئر کولر لگانے جا رہے ہیں نا خرگوشوں کے لیے، اپنے دھیان بیٹھے ہوئے ہیں، اب ان کے کان میں تیلا گھساتے ہیں، یہ والا تیلا ٹھیک رہے گا۔ اب ادھر سے جناب گاڑی کو نکال لیتے ہیں، نکل جائے گی میرے حساب سے آسانی سے، کوئی نہیں ایشو۔ نالے سیاح بندہ ہوئے گی کڑھانا لا دن بھی نکل ہی جاتی، نکل گئی۔ بٹ صاحب سکرین یاد پھر نہیں رہی صاف کر، ہوں ٹاکی بھی کوئی نہیں لایا، کسی نے دیتی ہے تو لے گیا نال ہی۔ پانی کی بوٹل بڑی ضروری ہے جناب، آج کل گرمی بڑی ہو گئی ہے۔ بٹ صاحب بھی ٹاکی جناب لے ہی آئے ہیں، اصل میں گاڑی اندر کھڑی رہتی ہے نا تو یاد نہیں رہتا، جب کہیں جانا ہونا تو اچانک یاد آتا ہے کہیں جانا، تو اندر ہوتا ہے اندھیرا، اندر پتہ نہیں چلتا یہ مٹی اسکرین پہ پڑی ہوئی ہے، دیکھیں نا کتنی مٹی، اور جب یہ روشنی میں آتے ہیں تو پتہ چلتا ہے جی تو اسکرین پہ بڑی مٹی پڑی ہوئی ہے۔ بٹ صاحب کی مہربانی نا بھی گاڑی اسکرین صاف کر ہی دیتے ہیں، اصل میں بٹ صاحب نا بڑے پرانے ہمارے پاس ساتھ نا منسلک ہیں، ہم چھوٹے چھوٹے تھے یہ بٹ صاحب ادھر فیکٹری میں چوکی دار ہوتے تھے، پھر یہ چلے گئے
یہ اصل میں نا ہے درویش ملنگ ہیں، ان کا نام ہی حالت ملنگ ہے۔ تو یہ بڑی زندگی ساری انہوں نے درباروں پہ گزار دی ہے، جو پیر فقیروں کی خدمت حاضر کرتے ہوئے نا۔ تو اس سلسلے میں اپنا بھی والا صاحب کا سلسلہ اس طرح ہی ہے، ہمارے پاس بھی کافی عرصہ رہے پھر چلے گئے پھر آ گئے۔ بار صاحب ٹھیک ہو گیا، بڑی مہربانی۔ ایک وڈی ٹاکی لائن دی جی، ٹیر وڈی او تو کینچی نہیں لبھی کٹنی ہے، ہن گڈی چا جی آ جی، چلو ٹھیک ہے، شکریہ۔ بلال پارٹی کر کے کہاں جا رہے ہو اب؟ اچھا پارٹی کر کے لے کے جاتے ہیں جاتے ہیں۔ ویسے بلال جتنی گرمی ہے نا، واش روم میں بھی پنکھا ہونا چاہیے، کیا خیال ہے؟ صحیح کہہ رہے آپ۔ خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جن کو گرمی میں قبض ہوتی ہے۔ لو بٹ صاحب میں پھر گرم انڈے لایا ہوں تمہارے واسطے۔ دنیا اتنے رکھ وکیرا یہو جہا بہن کھلون، کور رویں تو سارے ہسن، مر جائیں تو روڑ۔ دیوار تو مکمل ہو گئی ہے، اب اس کو اونچا کیے جا رہے ہیں، یہ دیکھیں۔ اے ادھر میں نہیں اونچی کر سڑی جے، کیوں ادھر کو خطر ہے کدا؟ دوبارہ چین بنانی ہے، کافی زیادہ اونچی ہو گیا۔ اصل میں یہ ویران جگہ نا اس سائڈ پہ، ہو سکتا ہے سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے کر رہے ہوں۔ کہہ رہے ہیں جی کہ نیچے جب بلاک ہم لگاتے ہیں نا، 200 بلاک ایک مستری روز لگاتا ہے، کیونکہ اب ہم گو کے اوپر چڑھ گئے ہیں، یعنی کہ مچان بنا کے اوپر، اس لیے اب 200 بلاک روز لگا رہے ہیں۔ دیسی مول دے میٹھے چول، ہر طرف اتنے کھوتے ہیں، کھوتے دیکھ کے مجھے شعر یاد آ گیا کہ ہر طرف ہر جگہ بے شمار کھوتے، پھر بھی تنہائیوں کا شکار کھوتے۔ پاکستان میں بھی کروڑوں کھوتے پائے جاتے ہیں، کیونکہ جو سوتا ہے وہ کھوتا ہے، اور اکثر ہم پاکستانی قوم کھوئی سوئی ہوئی ہے، اس لیے زیادہ تر کھوتے بنے ہوئے ہیں۔ زین کدھر؟ جہاز بھی آ گیا اوپر، کدھر ہے؟ ہم پینڈو، اگر کوئی جہاز ایسا اوپر سے گزر جو نہ دیکھیں تو ہماری پینڈوؤں کی حسرت ہی نہیں ختم ہوتی، سوچتے رہتے ہیں یار جہاز ہی نہیں ویکیا وہ تو ننگ ہے، کچھ ہے کرنی مارنی تھی نہیں میں گڈی بڑی پیڑی جی کھڑا کھڑی، ٹائر بھی ڈنگا کر چھڑے۔ آج کل ٹریکٹر والوں کی پھر جناب دیہڑیاں لگ رہی ہیں، گندم کی اب بندوں نے کٹائی کر لی ہے، ٹریکٹر چلا رہے ہیں، کھادیں لے کے جا رہے ہیں، اب پھر دوبارہ سے کوئی فصلیں کاشت ہو رہی ہیں، پتہ نہیں ہو کاشت کیا ہو رہا ہے۔ جناب بٹ صاحب نے توریاں لگائی ہیں جو باہر روڈ پہ، پودے بڑے ہو گئے ہیں، اب یہ دیوار پہ چڑھ گئے۔ اے ہاں جی چنکیتا چنگا جی، چھت بھی ٹھنڈی ہو جائے، بندے بھی توریاں کھڑن دے، چوریاں چوری چوری سارے سارے نہیں، چلو جا کامیاب ہو گیا چوری کرنے، وہ تو گناہ تو ہونا ہے نا، وہ تے پیٹے پینے چوری کرنی ہے، وہ پیٹے پینے، سانو تو اتو کچھ لبے نہ لبے، ہلکل جا گنا کرنا سارے تے پیٹے پینے، اتنے کتنے ویکو جی تنڈیا ہونی جی بندے نے ویلا ہی پٹ کے لائے، بندے نے ویلا ہی لے جانیا
چوری لگ گئی کتنے جی؟ چوریاں لگ گئی نے، لگ گئی واقعی بھائی گھر کا بیج ہے جی، چوری ہے جہاز ویک لین دے جہاز ویک لیے تسلی ہو گئی ویک لینا نہ پھر خورک پی جانی یار ویکی نہیں خورک پی گئی جہاز نہیں ویکیا ریزر شیو کی ریزر ادھر جناب دیوار بن جائے گی، ادھر لگ جائے گا گیٹ، یہ رقبہ سارا پھر بند ہو جائے گا لیزر ہو گیا تو اب یہ لیول کم از کم ٹھیک ہو گیا اس کا بڑا غلط ہو گیا اس کا تو نرم زمین ہے نا یہ دیکھیں کھا دی اپنا ککھل چنگی تسلی نال چنگی پھکی چنگی بس پھر ٹھیک ہے یہ بابر دی جنتی بوٹ تسی لا رہے ہو بابے مرومر دے ہوں تمہیں رات ہا پچ نہ آ کے انہوں نے پتا کی کرنا انہیں ٹھیک سے بہ کے الٹیاں کرنی انہوں نے تو چھاتی سے میرے بوٹ لاؤ میرے بوٹ کدھر پائے نے کٹایا منو بوٹ تھی پا لے نے یہ جناب ٹریکٹر کے پٹ کے اوپر بہ پٹ تو کیوں بیٹھے سر مٹی لے گئے اچھا اچھا بیلنس کر رہے ہو چلو ایک اور آ گیا جی پھر ایک اور آ رہا ہے ادھر اور آ گیا چار اور گزر گیا بڑے تو گزر رہے ہیں بڑا مزہ آ رہا ہے دیکھ دیکھ میری تیاری ہے کہ ٹھیک ہوگی امید تو ہے کہ کام چل جائے گا چلے گا نہیں تھوڑا سا بندہ بھی محنت ہے پڑھ کے دیکھنا یاد جگ میٹھا گگ نال چیٹا کی پہنیا کٹ اور پر اس طرح جناب ابھی ہم تنویر صاحب کے دفتر میں بیٹھے ہوئے ہیں سولر لگوانا فارم پہ اس سلسلے میں ادھر آئے ہیں تو رجب جناب کہہ رہا ہے کہ بکری ذبح کیا تو اس کا خون پی لیں نمک پایا جنا اجوائن پائی اجوائن دے بغیر خون پی بھی نا تو باغ آ جاتا جی ہاں اجوائن لے کے وہ سائیں پھر اجوائن لین تو چلا اجوائن رہن دو یار ہے اے بکری دا خون ہی ہے نا بکری دا خون ہے روح دا پھر ٹھیک ہے میں جو خون ہے پھر اجوائن تا پہنتی تنویر صاحب سے میٹنگ ہو گئی ہے جی سوموار والے دن جانا ہے تنویر صاحب نے نمان نے اور زین نے ہوا سے چلنے والا سولر سسٹم لگانا
ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਜੀ ਅੱਜ ਕੱਲ ਖੁਸ਼ ਰਹੇ ਤੇ ਬੜਾ ਯਾਰ ਤਸ਼ੱਦਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਬਾਜੀ ਬਬਲੀ ਜੱਟ ਜ਼ਮੀਨ ਹੋ ਗਈ ਜਨਾਬ ਲੇਜ਼ਰ ਅਬ ਲੇਜ਼ਰ ਵਾਲੇ ਸੇ ਸਾਫ ਕਰਨੇ ਲਗੇ ਪਿੰਡੀ ਅਬ ਬੜੀ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਦੇਖੇ ਚਲੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਤਾਂ ਹੋਗਾ ਹੀ ਨਾ ਜਾਂ ਕੱਟੀ ਹੋ ਗਈ ਜਾਂ ਕੱਟਾ ਹੋਗਾ ਇਹ ਤਾਂ ਜਨਾਬ ਹਿਸਾਬ ਕਰ ਲਏ ਲੇਜ਼ਰ ਵਾਲੇ ਸਿਰ ਹਮ ਚੱਲ ਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੱਖੀਆਂ ਕਾ ਜਾਇਜ਼ਾ ਲੇਤੇ ਹੈ ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਮ ਜਾਂ ਬੰਦਾ ਨਿਆ ਕਰਤਾ ਨਾ ਤਾਂ ਉਸਮੇ ਬੜਾ ਐਡਵੈਂਚਰ ਹੋਤਾ ਬੜੀ ਗਲਤੀਆਂ ਹੋਤੀਆਂ ਬੜੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਤੇ ਔਰ ਫਿਰ ਆਪ ਉਨਸੇ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਸੀਖਤੇ ਜੈਸੇ ਹਮਨੇ ਜਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਪਰ ਇਹ ਰੱਖਾ ਡੱਬਾ ਨੂੰ ਉੱਪਰ ਕੀਕਰ ਕਾ ਦਰਖਤ ਹੈ ਕੀਕਰ ਪਰ ਕੀੜੇ ਬੜੇ ਚਿੜਦੇ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਪਰ ਗਿਰਤੇ ਹੈ ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਘੁਸ ਜਾਤੇ ਹੈ तो कल तो लाहौर चला गया था इन्हें कहा था कि ऊपर कपड़ा लगाएं लेकिन इन्होंने को नहीं लगाया क्योंकि आप ज़मीन की तैयारी करते रहे इधर ये देखें इन्होंने भिंडियों के लिए क्या क्या लगा दिया भिंडियाँ इस पे चढ़ दें मक्खियाँ इधर बैठी हुई हैं सामने हैं वैसे इधर ही अभी तक बागी नहीं ਕੀੜੇ ਪੱਖੀ ਬਾਤ ਹੈ ਅੰਦਰ ਗੁੱਸੇ ਹੋਣਗੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਚਲੇ ਬਾਰ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਚੱਲ ਕੇ ਲੈ ਜੀ ਜੋ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਕਸਰ ਸੀ ਉਹ ਸ਼ੀਰੇ ਨੇ ਨਿਕਾਲ ਦੀ ਬੇਖ ਹਿਸਾਬੇ ਕੀੜੇ ਜਨਾਬ ਇਧਰ ਆ ਗਏ ਸ਼ੀਰੇ 'ਤੇ ਇਹ ਦੇਖ ਤੋਬਾ ਕੀੜੇ ਹੋਏ ਹੋਏ ਇਹ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਸ਼ਾਇਦ ਹਮ ਇਸ ਤੋਂ ਹੱਥ ਕਰ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਕੀੜਾ ਗਿਰ ਗਿਆ ਬਰਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਇਸ ਕੋ ਸਾਫ ਫਿਲਮਾਂ ਮੈਂ ਦੇਖੇ ਨਾ ਕਿਆ ਕਿਆ ਸੁੰਡੀਆਂ ਪੜ ਗਈਆਂ ਇਤਨੀ ਬੜੀ ਸੁੰਡੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਧਰ ਸੇ ਆ ਗਈ ਦੇਖੇ ਕਿਤਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀੜੇ ਤੋ ਮੱਖੀਆਂ ਤੋਂ ਭਾਗ ਗਈ ਕਿਉਂਕਿ ਲਾਹਰ ਕਿਤਨੀ ਸੀ ਰਹਿ ਗਈ ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਨਾ ਭਾਗ ਜਾਏਗੀ اس لیے یہ کالونی تو ہوگی ہماری خراب اب مکھیاں دوبارہ منگوانی پڑیں گی اور یہ فریم بھی جو میں نے دوبارہ سے ان میں سے بڑی اسمیل آ رہی ہے بچے مر گئے ہیں سارے یہ پروجیکٹ ہمارا فی الحال یہ کلوز ہو گیا یہ دوبارہ کام سارا کرنا پڑے گا یہ جو درخت ہے نا اوپر ادھر سے کیڑے آتے ہیں اور ادھر ان کو یہ خراب کر دیتے ہیں نیچے سے پانی رکھا ہوا نیچے سے تو آ نہیں سکتے اس لیے فی الحال یہ پروجیکٹ ہمارا کلوز ہو گیا اس کو صاف کر دیتے ہیں یہ مکھیاں بھی اب سمجھے اڑ جائیں گی تو اس کو ری پلان کرتے ہیں زمین کی تو تیاری ادھر مکمل ہو گئی ہے دیکھیں لیول ہو گئی ہے اور یہ جو کھیلے شیلے ہیں یہ ساری ڈال گئی ہیں یہاں پہ کل ادھر اب امید ہے کہ بیج لگا دیں گے یہ مکھیوں والا پروجیکٹ اصل میں نا یہ میں نے اپنے طور پہ شروع نہیں کیا تھا کسی نے کہا تھا جی آپ ایک ڈبہ لیں تو میں اس کو نا سنبھال لوں لیکن مجھے تو اس کام کا علم نہیں ہے بالکل نہ ہی میں نے کوئی اسٹڈی کی اس کی تو اسی لیے پھر یہ مسئلے آ گئے نا اس میں ٹرانسپورٹیشن میں اصل میں جو مسئلہ خراب ہو گیا نا تو اس سے آگے پھر مسائل بگڑتے چلے گئے تو اس لیے پرسوں میں نے کتاب ڈاؤن لوڈ کی تھی لیکن اس کے دو صفحے پڑھے تو نیند آ گئی مجھے ان کا زیرو علم ہے تو تھیوری کے بغیر ہی ایک بار جب پہلی بار کھول لیا تھا پریکٹیکل شروع ہو گیا مطلب جب آپ کے پاس تھیوری نہیں ہوتی تو پھر آپ کسی کام کو نہیں کر پاتے نا تو اس لیے فی الحال اس کو پینڈنگ کرتے ہیں ان کا سیزن بھی فی الحال نہیں ہے ابھی آگے جب گرمیوں کے بعد موسم ٹھیک ہوگا تو پھر جو ہے نا سیزن ان کا شروع ہوگا پھر دوبارہ کچھ مکھیاں منگوا لیں گے پھر وہ ہائی وہ ڈبہ سارا کچھ پڑا ہوا ہے مکھیاں منگوا لیں گے تو کام چل جائے گا
فی الحال تو جو بیلے شیلے ہیں اب کافی بڑی ہو رہی ہیں اور دیوار پہ اب چڑھنے کی بھرپور کوشش کر رہی ہیں. دیکھیں ان کا دیکھا کیا ہے, بیلوں کے لیے سسٹم بنایا ہوا انہوں نے, ادھر سے بیلیں ادھر اس کے اوپر چڑھ جائیں گی, جیسے یہ ایک بیل اس کے اوپر ایسے باندھ دیے ابھی تو چلی جائے گی. سامنے دیوار پہ بھی بیلیں دیکھے اب چڑھنا شروع ہو گئی ہیں. ایک وقت آنا یہ ساری دیواریں بیلوں سے ڈھک جانی ہے. اچھا جی آج پھر کیا گڑے آ جائے جی, دھنیا دو چیزاں اور کے کے گڑنا جی, اور بھنڈی کدو تے کیو سوری. اچھا کریلی کریلی اور دوسرا ٹھیک ہے دا دیا جنتر بھی آ گئی اور جنتر صاحب بھی آ گئے. اے ادھر رکھ رہا, اوتھے کتے رکھ چھڑی ہوں تے کرا رہا اے جنتر نو پانی لا کے آئے نا چابیاں دین گئے ہم بات صاحب نوں بات اے او انہاں جنہاں کھرک پئی رہندی. ہاں جی انہاں وی آیا تھوڑا جنا مسئلہ. اچھا دا جی کوئی نہیں کھرک دا. ہاں ہاں اچھا سپرے والے نہیں ہیں انہاں وچ ہر چالی. ہاں جی پانی ہوں کنا رہے گا جی لانا کا, کافی پیا جی ادھا کام ہو گیا تھڑلا ہو گیا تھڑلا سارا ہو گیا. کنا رہن دا تو جی کافی پیا جی پینٹ جی بنے کنا رہن دا میں چار پہ آ گیا ہوں تو اگو سال والا کنے اندر کنے رہن دے دو تین پینٹ روپے لا صبح بین لاو دے پھر میں آئی صاحب نے پیار کراں کیڑا آئی صاحب پہلا پانی لان دا کہندا پانی لان دا اے جڑا ہن کھیلیاں سیدھیاں سیدھیاں کراں گے ایڈیاں کھیلیاں کھے دیہاڑی لگ جانی 5 منٹ لگنے پانی لانا نا اینوں پہلے پچھلا ٹائم لائیو کل نہ لائیو اینوں تسی اپنا بی لاؤ بھنڈی دا صبح تسی اودا بی لاؤ سارا مکمل بھنڈی دا اینوں پچھلے ٹائم نال نا لا لیندا بی چھڈ نہ کھڑکنا تے بی لا لیندا وڈ لے نہیں دی پھنے دے اسی لول لے ہیں بھائی اسی بی لا پھر بندا بندے جانے تے بندے جائی نہ ہوے. اچھا جی کٹر نہ بہت سپیڈ سلو ہو جاتی ہے. باقی نہ رہے ساکھ ادا دشتے جنوں کی, دل میں اگر اندیش آئے انجام ہی آئے.